बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब अबू जहल ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को थप्पड़ मारा तो वो रोती हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, तो आपने हज़रत फ़ातिमा को अबू सुफ़ियान के पास भेज दिया ताकि वो इसका फ़ैसला करे। हज़रत फ़ातिमा ने अबू सुफ़ियान को सारा वाक़या सुनाया तो अबू सुफ़ियान ने हज़रत फ़ातिमा का हाथ पकड़ा और सीधा अबू जहल के घर पहुँच गए और फ़ातिमा को कहा कि फ़ातिमा, जिस तरह अबू जहल ने तुम्हें थप्पड़ मारा इसी तरह तुम भी अबू जहल को ज़ोर से थप्पड़ मारो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सही बुखारी में रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ातिमा ख़वातीन उम्मत की सरदार हैं। फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने इसे तंग किया इसने मुझे तंग किया, और जिसने मुझे तंग किया इसने अल्लाह को तंग किया। जिसने अल्लाह ताला को तंग किया करीब है कि अल्लाह ताला इसका मुआवजा करे। आका दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा और सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के दरमियान घर के कामों की तकसीम इस तरह फरमाई कि फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा घर के अंदर का काम सर अंजाम देंगी और अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु घर के बाहर के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा अहद में लड़ते हुए ज़ख्मी हुए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों की मरहम पट्टी का बेमिसाल कारनामा सर अंजाम देने वाली शख्सियत सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा ही हैं। और बुखारी शरीफ में है कि ग़ज़वा अहद में सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों को धो रही थी और सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु पानी डाल रहे थे। जब देखा कि पानी डालने की वजह से खून बह रहा है तो एक चटाई जलाकर इसकी राख ज़ख्मों पर लगाई, जिससे खून बहना बंद हो गया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से बहुत मोहब्बत करते थे। जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा मिलने की गर्ज से तशरीफ़ लाती तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाया करते थे और अपने साथ बिठा लेते। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके यहाँ तशरीफ़ ले जाते तो सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा एहतराम में खड़ी हो जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक को बोसा देती और अपनी निशस्त पर बिठा लेती थी। सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र 29 साल थी। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहलत फरमाई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से बड़ी मोहब्बत थी, क्योंकि अब औलाद में सिर्फ वही हयात थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसाल से एक दिन कबल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को बुलाया और जब हज़रत फ़ातिमा तशरीफ़ लाईं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके कान में चंद बातें की, जिस पर सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा आप दीदा हो गई। फिर हजूर ने इनको बुलाकर कान में कुछ कहा तो वह हंसने लग पड़ी। जब सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया था कि आप पहले रोने लग पड़ी फिर हंसने लग पड़ी, तो अर्ज़ करने लगी कि पहली दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसी हालत में इंतकाल करूँगा तो मुझे रोना आ गया, और दूसरी दफ़ा फरमाया कि मेरे ख़ानदान में सबसे पहले तुम ही मुझे आकर मिलोगी, तो मैं हंसने लगी। नाज़रीन, एक बार अबू जहल ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा और आप रज़ी अल्लाह अन्हा बहुत रोईं और रोते हुए अपने वालिद के पास पहुँची। नाज़रीन, ये वाक़या कुछ यूँ पेश आया कि एक बार अबू जहल अपने दोस्तों के साथ रास्ते के किनारे खड़ा हुआ था और बातचीत कर रहा था। जैसे ही इसने देखा कि मोहम्मद की बेटी फ़ातिमा आ रही है तो इस बदकार ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को चिढ़ाने के लिए आपको आवाज़ दी और आपके वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बातें कहकर हंसने लगा और आपको चिढ़ाने लगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र इस वक्त 6 साल की थी और आप छोटी सी बच्ची थी। अपने वालिद के बारे में ऐसे अल्फाज सुनना आप बर्दाश्त न कर सकी और आपके कदम रुके। आपने बिना कुछ देखे गुस्से में अबू जहल से कहा, ए अबू जहल, शर्म कर, तू झूठा है, अल्लाह ने मेरे बाप को सच्चा बनाया है। अबू जहल, जो कि बहुत हट्टा कट्टा आदमी था, और एक छोटी सी बच्ची ने इसकी आंखों में आंखें डालकर आज इसे इतना सुना दिया कि इसके दोस्तों में इसका मजाक बनने लगा। अबू जहल को अपनी बेइज्जती महसूस हुई तो इस जालिम ने आगे बढ़कर छोटी सी बच्ची सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह अन्हा की गाल पर एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा। इस जालिम के इस कदर थप्पड़ मारने से आप रोने लगी और रोते हुए अपने बाबा के पास घर आ गई। हज़रत फ़ातिमा के घर पहुँचते ही जैसे ही आपकी नज़र अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो आप रोती हुई दौड़ती हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। हज़रत फ़ातिमा को रोता देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। आपको सीने से लगाकर आपके आंसुओं को पूछते हुए आपसे कहने लगे, बेटी क्या बात है, आप इतना क्यों रो रही हो?
اے میری پیاری بیٹی، پوری زندگی صبر کے ساتھ گزار دی، کئی دن فاقے کیے، لیکن کبھی آنکھوں میں آنسو نہیں آئے۔ لیکن بیٹی بتا تو صحیح ہے، تیرے رونے کی وجہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا واقعہ بتایا کہ ابا جان، ابو جہل آپ کو گالی دے رہا تھا، میں نے اس کو روکا تو اس نے میرے گال پر زوردار تھپڑ مارا۔ ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ یہ تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا جس طرح کا واقعہ آج ہوا تھا، یعنی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستوں میں لوگوں نے کانٹے بچھا دیے تھے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں پر کبھی غصہ نہیں ہوئے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اونٹ کی اوجری ڈال دی گئی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی غصہ نہیں آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر بھی مارے گئے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ نہیں آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پانی بند کیا گیا، لیکن آپ کو اس وقت بھی غصہ نہیں آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پریشان کیا گیا کہ آپ کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا گیا، لیکن پھر بھی آپ کو ان لوگوں پر غصہ نہیں آیا۔ آپ نے کبھی ان لوگوں کو برا بھلا نہیں کہا، کبھی ان لوگوں کے لیے بد دعا نہیں کی، لیکن آج اپنی پیاری بیٹی کو، اپنے جگر کے ٹکڑے کو اس قدر روتا ہوا دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا غصہ آیا، اتنا جلال آیا کہ آپ نے اپنی بیٹی سے کہا کہ فاطمہ جاؤ، ابو سفیان کے گھر جاؤ، ان سے کہنا تمہیں ابو جہل نے مارا ہے۔ ابو سفیان سے کہنا کہ وہ ابو جہل سے کہے کہ فاطمہ سے معافی مانگے، ورنہ آج میں اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا لوں گا، اور قسم اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا، اگر میں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیا تو ابو جہل کی نسلیں برباد ہو جائیں گی، اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ جاؤ بیٹی، ابو سفیان سے صرف اتنا کہہ دو۔ سیدہ فاطمہ الزہرا روتی ہوئی ابو سفیان کے گھر پہنچی۔ ناظرین، آپ کو بتا دیں، ابھی ابو سفیان ایمان نہیں لائے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بڑے دشمن تھے، اور ہمیشہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے سازشیں کرتے رہتے تھے۔ آپ کا نام 10 بڑے دشمنوں میں آتا تھا۔ جیسے ہی چھوٹی سی بچی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ابو سفیان کے گھر روتی ہوئی پہنچتی ہیں تو اس بچی کو دیکھ کر ابو سفیان کو بہت بے چینی ہوتی ہے، اور ابو سفیان بھاگتے ہوئے بچی کے پاس پہنچتے ہیں، اس کو اپنی گود میں لے لیتے ہیں، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ماتھے کو چومتے ہوئے پوچھنے لگے کہ بیٹی کیا ہوا، کیوں اس قدر رو رہی ہو؟ 6 سال کی سیدہ فاطمہ الزہرا نے روتے ہوئے ساری بات بتائی کہ ابو جہل نے ان کے گال پر تھپڑ مارا ہے۔ حضرت فاطمہ زہرا کی بات سنتے ہی ابو سفیان کو اس قدر غصہ آیا کہ وہ حضرت فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کر ابو جہل کے گھر کی طرف چل پڑے۔ جیسے ہی ان کے گھر پہنچے تو بہت تیزی سے غصے کے ساتھ دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے ابو جہل نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو دیکھا کہ ابو سفیان کی آنکھیں غصے سے لال ہیں، اور ان کے ساتھ کھڑی نبی کی بیٹی فاطمہ رو رہی ہے۔ ابو جہل کے ابو سفیان کو دیکھ کر ہوش اڑ گئے، اور وہ اس سے پہلے کچھ بول پاتا ابو سفیان نے ابو جہل سے کہا، ابو جہل تجھے شرم نہیں آئی اس ننھی سی بچی پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے؟ اتنے معصوم بچوں پر ہاتھ اٹھانا اور مارنا یہ کوئی تیری مردانگی نہیں ہے، ذرا دیکھ تو صحیح کس قدر رو رہی ہے۔ ارے ذرا اپنے آپ کو دیکھ اور اس ننھی سی بچی کی طرف دیکھ۔ بچوں پر ہاتھ اٹھانا کمزور مردوں کی نشانی ہے، اور اس بچی پر ہاتھ اٹھا کر تم نے اپنے آپ کو کمزور ثابت کیا۔ ابو سفیان بہت غصے میں تھے۔ ان کا یہ غصہ دیکھ کر ابو جہل بری طرح کانپ رہا تھا اور سر جھکا کر کھڑا تھا۔ ابو سفیان نے ابو جہل سے کہا کہ مانا ہماری دشمنی محمد سے ہے، لیکن تجھے شرم نہیں آئی اس چھوٹی سی بچی کو تھپڑ مارتے ہوئے؟ کیا تجھے نہیں پتا کہ دشمن کی بیٹی کو بھی ہم اپنی بیٹی کی نظر سے دیکھتے ہیں؟ ابو سفیان نے بہت غصے کے ساتھ ابو جہل سے کہا کہ چل معافی مانگ اس بچی سے، اور حضرت فاطمہ کے ساتھ کھڑی یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ ابو سفیان حضرت فاطمہ سے کہتے ہیں، بیٹی جس طرح اس نے تیرے منہ پر تھپڑ مارا اسی طرح تو بھی اس کے منہ پر تھپڑ مار کر اپنا بدلہ لے لے۔ حضرت فاطمہ کہتی ہیں، نہیں، ہمارے والد نے ہمیں بدلہ لینا نہیں سکھایا بلکہ معاف کرنا سکھایا ہے۔ یہ سن کر ابو سفیان کو اور تیز غصہ آ جاتا ہے، اور ابو جہل کو غصے سے کہتا ہے، ذرا دیکھ اس بچی کی طرف، سیکھ کچھ اس بچی سے، یہ چاہتی تو جی بھر کر تجھے مار سکتی تھی کیونکہ اسے پتا ہے کہ ابھی تو کچھ نہیں کر سکے گا، لیکن پھر بھی ذرا اس کی تربیت کو دیکھ، ہے ظالم، تیرے تھپڑ کھانے کے بعد بھی یہ تجھے معاف کر رہی ہے۔ اور پھر ابو سفیان غصے میں ہی حضرت فاطمہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر 2-4 تھپڑ ابو جہل کے منہ پر لگوا دیتے ہیں، کیونکہ فاطمہ بچی ہی تو تھی۔ ابو سفیان کے ایسا کرنے سے ان کو ہنسی آ جاتی ہے اور ان کا رونا ہنسنے میں بدل جاتا ہے۔ اس کو دیکھ کر ابو سفیان بھی ہنسنے لگتے ہیں، پھر حضرت فاطمہ کو ان کے گھر کی طرف چھوڑ دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ ہنستی ہوئی جیسے ہی اپنے گھر کے اندر آتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی حضرت فاطمہ کو ہنستے ہوئے دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو جاری ہو گئے، اور آپ نے اپنی بیٹی کو گود میں لیتے ہوئے پوچھا، کیا ہوا بیٹی، بتا تو صحیح کہ تیرے چہرے پر اتنی مسکراہٹ کیسے ہے؟
حضرت فاطمہ بتاتی ہے کہ ابو سفیان نے ابو جہل کو مارا اور اس پر بہت غصہ کیا اور پورا واقعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتی ہیں تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جانی دشمن ابو سفیان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں اپنی جھولی اٹھا کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، جس نے میرے جگر کے ٹکڑے کو، جس نے میری روتی ہوئی لاڈلی کو ہنسایا، اس کے چہرے پر مسکان واپس لائی ہے، یا اللہ ابو سفیان کو اس وقت تک موت نہ دینا جب تک اس کو ایمان کی دولت نہ مل جائے، جب تک وہ ایمان نہ لے آئے۔ ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 بڑے جانی دشمنوں میں حضرت ابو سفیان کا نام بھی آتا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے اللہ نے ان کو ایمان کی دولت سے نوازا اور وہ کلمہ حق پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی مکمل سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور دین حق پر چلنا نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ناظرین، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔